बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुर्रहमान नाज़िन। आज 7 फरवरी है और कल इलेक्शंस हैं जी। इमरान खान जेल में क्यों बैठा है जी? पाकिस्तानी अवाम के लिए बैठा हुआ है। अगर आज इमरान खान ये कह देना कि जी मैं इलेक्शन से और मैं सियासत से दस्तबरदार होता हूँ, तो उसको बड़ी आसानी से जो है आप देखेंगे कि उसकी सज़ाएँ भी ख़त्म हो जाएँगी, उसको बाहर भी जाने की इजाज़त दे दी जाएगी या फिर उसको बनी गाला में भी रहने की इजाज़त दे दी जाएगी। सिर्फ़ वो एक ये कमिटमेंट कर दे कि जी मैं सियासत से दस्तबरदार हो रहा हूँ, मैं इस निज़ाम से जो है साइड पर हो रहा हूँ। तो सब कुछ और सारी माफ़ियाँ जो हैं उसको दे दी जाएँगी। इमरान खान जेल में सिर्फ़ पाकिस्तानी अवाम के लिए बैठा है। उसके साथ क्या-क्या कुछ नहीं किया गया पिछले 2 साल के अंदर। मेरा नहीं ख़्याल पाकिस्तान की तारीख़ में किसी भी सियासतदान और ख़ास तौर पे किसी वज़ीर-ए-आज़म के साथ ऐसा किया गया हो। उसके घर में घुसकर उसके दरवाज़े तोड़े गए, उसको गिरेबान से पकड़ा गया, उसके सर पर डंडा मारा गया जब उन्हें जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के हाथे से अगवा किया गया था। फिंगरप्रिंट करवाने के लिए वो बैठे हुए थे। उसके बाद फिर उनके घर का दरवाज़ा तोड़ा गया और अब जो इद्दत निकाह केस में उनके और उनकी अहलिया के बारे में जिस तरह कीचड़ उछाला गया, जितनी तज़लील की गई और उसके बाद फिर जो मीडिया में कुछ बैठे लिफ़ाफ़ों ने जिस तरह उसके ऊपर प्रोग्राम किया, वो आप सब लोगों के सामने है। तो उसने ये सब कुछ किसके लिए सहा है? अपने लिए तो नहीं कम अज़ कम। उसने ये सब कुछ पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानी अवाम की हकीकी आज़ादी के लिए सहा है। तो कल का जो दिन है उसमें पाकिस्तानी अवाम ने साबित करना है कि अवाम भी इमरान खान के साथ खड़ी है। कल आपसे कोई भी नहीं छीन सकता। 8 फरवरी वो दिन है जिसमें आप अपनी और अपने बच्चों की तकदीर बदल सकते हैं। अगर आप लोग भरपूर तादाद में निकल कर वोट डालेंगे तो निज़ाम उल्टा भी लटक जाएगा तो भी धांधली नहीं कर सकेगा और पाकिस्तानी अवाम की मर्ज़ी की हुकूमत आएगी। लेकिन अगर आप लोग जैसे हमेशा से सोचते आए हैं और जिस तरह पाकिस्तान में हमेशा से वोट कास्ट होते हैं, 12 दफ़ा पाकिस्तान में इलेक्शंस हुए, जनरल इलेक्शंस, तो जिस तरह हमेशा से होते हैं वोट कास्ट 2 ढाई करोड़ वोटर जो है वो निकलता है वोट डालने के लिए। तो अगर ऐसा कल होगा तो फिर पाकिस्तान ऐसे ही चलेगा जैसे पिछले 75 साल से चलता आया है। तो कल जो है वो आप लोग बदल सकते हैं और ये आप लोगों का फैसला है। अब जो पाकिस्तान में कल इलेक्शंस होने जा रहे हैं उसके ऊपर इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स फाउंडेशन, यूनाइटेड नेशन की जो ह्यूमन राइट कमिश्नर हैं, वो इसके ऊपर क्या कह रही हैं पाकिस्तान की कल के इलेक्शंस को लेकर इमरान खान के साथ और पीटीआई के साथ जो किया गया है। एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या कह रही है, जो इंटरनेट को बंद करने के लिए खबर लगाई गई। हमारे जो वज़ीर दाखिला हैं, निगरान वज़ीर दाखिला गौहर अयूब साहब, उन्होंने कहा कि जी इंटरनेट जो है वो बंद भी हो सकता है। अगर किसी इज़्ला से जो है हमें ये खबरें आई कि जी वहाँ हालात ख़राब हो रहे हैं, तो उसके ऊपर एमनेस्टी इंटरनेशनल ने क्या कहा वो भी आपके सामने रखेंगे। इमरान खान साहब के जो बेटे हैं कासिम और सुलेमान, उन्होंने भी एक तस्वीर पोस्ट की है और कल के इलेक्शंस के लिए पाकिस्तानी अवाम से वो क्या अपील कर रहे हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। कुल कितनी नशिस्तें हैं जी कौमी असम्बली की और इमरान खान कितनी जीत सकते हैं, बाकी पार्टियाँ कितनी जीत सकती हैं, वो भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। इमरान खान साहब की कल एक तस्वीर भी आई जी अडियाला जेल की, उसके हवाले से वो जब तस्वीर आई सोशल मीडिया के ऊपर तो वो तो जी छा गई तस्वीर। और अब उसके ऊपर जो हमारे निगरान वज़ीर साहब हैं मुर्तज़ा सोलंकी साहब, वो क्या कह रहे हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन एक अफ़सोसनाक खबर जी, बलूचिस्तान में 2 जगह जी धमाका हुआ है। किला सैफुल्ला में जेयूआई का दफ्तर था, उसके बाहर जो है वर्कर्स बैठे हुए थे, वहाँ धमाका हुआ है जिसमें 25 अफराद जो हैं वो शहीद हो गए हैं और 15 से 16 के करीब जो लोग हैं वो शदीद ज़ख्मी हैं। इसी तरह जो है पशीन में भी धमाका हुआ है, बलूचिस्तान में, वहाँ भी 14 अफराद जो हैं वो शहीद हुए हैं और 30 के करीब जो लोग हैं वो ज़ख्मी हैं। तो सिक्योरिटी की सूरत हाल काफ़ी संगीन है पाकिस्तान में और बलूचिस्तान में ये जो कुछ हो रहा है, इसके ऊपर जो हमारे निगरान वज़ीर हैं अचकज़ई साहब, वो कहते हैं कि जी ये सब कुछ जो कुछ हो रहा है पाकिस्तान में इलेक्शंस को लेकर, जितनी भी दहशतगर्दी और जिस जो धमाके हो रहे हैं इसके पीछे इंडिया है। और इसमें कोई शक नहीं जी, पाकिस्तान को इस्तेहकाम की तरफ बढ़ता हुआ पाकिस्तान के जो दुश्मन ममालिक हैं वो नहीं देख सकते हैं। तो ख़ैर पाकिस्तान इस सब से निकलेगा और इंशाल्लाह पाकिस्तान जो है बेहतरी की तरफ जाएगा। अभी इमरान खान साहब की तस्वीर जी कल रात जो है वो कल शाम के टाइम ये तस्वीर आई सोशल मीडिया के ऊपर, अडयाला जेल में तस्वीर है ये इमरान खान साहब की पेशी के दौरान। तो ये तस्वीर जब वायरल हुई तो उसके बाद जी इमरान खान साहब की जो है कैंपेन तो फिर अरूज के ऊपर चली गई। लोग जो हैं वो मुख्तलिफ शहरों में बाहर भी निकले और इमरान खान की तस्वीर इस तरह वायरल हुई इंटरनेट के ऊपर और पूरे सोशल मीडिया की जितनी भी ऐप्स हैं के सारे रिकॉर्ड जो हैं वो तोड़ दिए गए। इतने फॉलोअर्स हैं, लाज़मी बात है इमरान खान साहब के, पूरी दुनिया में तस्वीर जो है वायरल हो गई।
تو اس کے اوپر جو ہے پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک آڈیو بھی جو ہے وائرل کی گئی، جو کہ عمران خان صاحب کی تو نہیں تھی، وہ جوڑ توڑ کر جو ہے بنائی گئی، اور مقصد یہ تھا کہ اس کے ذریعے جو ہے عمران خان کی جو کمپین چل رہی ہے اس کو ڈسمنٹل کیا جا سکے، خاص طور پر سوشل میڈیا کے اوپر، تو لیکن وہ ہو نہیں سکا، اور تصویر جو ہے وہ اتنی وائرل ہوئی کہ آج مرتضیٰ سولنگی صاحب جو ہیں ان کو بیان جاری کرنا پڑ گیا۔ انہوں نے کہا کہ جی عمران خان کی تصویر جس نے بھی وائرل کی ہے اس کے اوپر لازمی جو ہے کارروائی ہوگی، لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جو اس کے ساتھ آڈیو لیک وائرل ہوئی تھی، جو آڈیو تھی عمران خان کی جو کہ مختلف کلپس کو جوڑ کر بنائی گئی تھی، ان کے خلاف جو ہے کارروائی نہیں ہوگی، لیکن جس نے تصویر لیک کی ہے اس کے خلاف جو ہے وہ کارروائی ضرور ہوگی۔ اب آ جاتے ہیں جی یونائٹڈ نیشنز کی جو ہیومن رائٹ کمشنر ہیں وہ پاکستان میں الیکشنز کو لے کر کیا کہہ رہی ہیں، اور پھر ایمنسٹی انٹرنیشنل جو ہے اس نے کیا کہا، کیونکہ جتنے بھی انٹرنیشنل میڈیا ہے وہ پاکستان پہنچ چکا ہے، اور پاکستان میں انٹرنیٹ تو بند ہوگا نہیں، یہ تو امپاسبل ہے جی، اور یہ بھی نہیں ہو سکے گا کہ دھاندلی ہو سکے گی۔ پاکستانی عوام اگر نکل آتی ہے نا جی، تو دنیا کی کوئی طاقت جو ہے وہ عوام کی مرضی کی حکومت بننے سے نہیں روک سکتی ہے۔ فیصلہ عوام نے کرنا ہے کہ کل بھی ہم سوئے رہیں گے یا کل ہم ووٹ ڈالنے کے لیے بھرپور تعداد میں نکلیں گے۔ اب جو ہیومن رائٹس کمشنر ہیں یونائٹڈ نیشن کی، وہ کہتی ہیں ahead of Thursday parliamentary election in Pakistan we deplore all acts of violence against political parties and candidates and urge the authorities to uphold the fundamental freedom necessary for an inclusive and meaningful democratic process۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کل پاکستان میں جو ہیں وہ الیکشنز ہونے جا رہے ہیں، تو ہم پاکستان کی جتنی بھی پارٹیز ہیں، جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں، ان کو کہیں گے کہ فریڈم کے ساتھ جو ہے پاکستان کی اسٹیٹ جو ہے ان کو پورے فریڈم کے ساتھ جو ہے الیکشن میں حصہ لینے دیں، اور پاکستانی عوام کو جو ہے تمام تر جو ان کے حقوق ہیں ان کے مطابق الیکشن میں جو ہے وہ جانے دیں، تاکہ ڈیموکریٹک پروسیس جو ہے وہ بآسانی آگے بڑھ سکے۔ Pakistan democratic gains over the past 15 years have been hard won in the face of many security and economic challenges۔ Elections are an important moment to reaffirm the country commitment to human rights and democracy۔ کہ elections جو ہیں وہ بڑے important ہیں پاکستان میں ہیومن رائٹس کے لیے، اور کنٹری کی جو کمٹمنٹ ہے ڈیموکریسی کو لے کے اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، اینڈ ٹو انشور دا رائٹ ٹو پارٹیسپینٹ آل آف اٹس پیپل انکلوڈنگ وومن اینڈ مائنورٹیز، کہ یہ شور بھی کرنا ہے پاکستانی اسٹیٹ کو کہ جی تمام پارٹیسپینٹس اور اس کے ساتھ پاکستانی عوام، عورتیں، بچے اور مائنورٹیز جو ہیں وہ برابر حصہ لے سکیں الیکشنز میں اور اپنا ووٹ ڈال سکیں۔ وی آر ڈسٹربڈ دیئر فور بائی دا پیٹرن آف ہراسمنٹ، اریسٹ اینڈ prolonged detention of leader of the Pakistan Tehreek-e-Insaf party and their supporters, which has continued during the election period. Multiple legal cases have been brought against former Prime Minister Imran Khan, which have disqualified him as a candidate and sentenced him to long prison terms. We expect the higher courts will carefully review these conclusions in line with applicable due process and fair trial rights and Pakistan wider international human rights obligations. All eligible parties must be able to complete fairly۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان میں جو کچھ ہوا ہے پچھلے 2 سال میں، جو عمران خان اور تحریک انصاف کے ساتھ ہوا، جو ان کے رہنماؤں کے ساتھ کیا گیا، ہمیں بڑے کنسرنز ہیں اس کے اوپر، اور جو ہے ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی جو ہائر کورٹس ہیں وہ بڑا فیئر ٹرائل دیں گی، اور فیئر طریقے سے پاکستان کو اور پاکستان کا جو ڈیموکریٹک پروسیس ہے اس کو آگے بڑھنے کے لیے جو ہے وہ برابر چانسز دیں گی۔ اور یہ انہوں نے کنسرن اپنا شو کیا ہے کہ جی یہ جو کچھ پچھلے 2 سال میں ہوا ہے یہ بڑے سوالات جو ہے وہ اٹھاتا ہے کہ پاکستان میں الیکشن جو ہیں وہ فری اینڈ فیئر ہو جائیں۔ کنسرنز اوور وائلنس اگینسٹ پولیٹیکل پارٹیز اینڈ کینڈیڈیٹس اہیڈ آف پاکستان الیکشنز، تو یہ ان کی جی مین ہیڈ لائن تھی یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹ کمشنر جو ہیں۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں پاکستان کے الیکشنز پر کنسرنز ہیں، اور اب کل انٹرنیشنل میڈیا بھی پہنچ چکا ہے پاکستان، کل کے جو الیکشنز ہیں اس کے بعد سچویشن جو ہے وہ سامنے آئے گی کہ انٹرنیشنل میڈیا کیا کہتا ہے پاکستان میں۔ اور بات یہ ہے کہ جی عوام نکل آتی ہے تو دھاندلی نہیں ہو سکے گی، اور الیکشنز کبھی بھی جو ہے پورے کے پورے الیکشنز کو رگڈ نہیں کیا جا سکتا، کچھ پرسنٹ ہی دھاندلی ہوتی ہے، 10%، 20%، ایسا نہیں ہو سکے گا کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ اگر 20 سیٹیں جیت رہی ہے تو اس کی سیٹیں 120 کر دی جائیں گی، عمران خان جو ہے وہ اگر 100 سیٹیں جیت گئے ہیں تو ان کی سیٹیں جو ہے 20 کر دی جائیں گی، ایسے نہیں ہو سکتا۔ 19 یا 20 جو ہے وہ دھاندلی ہو سکتی ہے، اس سے زیادہ نہیں ہو سکتی ہے۔ تو آپ لوگ بھرپور تعداد میں نکلیں، اور یہ جو بیانیہ ہمارے پاکستانی میڈیا کے اوپر چلایا جا رہا ہے اس پر اپنے کان مت دھریں۔ اب آ جاتے ہیں کہ جی کتنے جو ہیں کینڈیڈیٹس ہوں گے
اور کتنی ہماری جو قومی اسمبلی ہے اس کی سیٹوں پر کتنی سیٹیں اگر کوئی پارٹی جیت جاتی ہے تو وہ بآسانی جو ہے وہ اپنی حکومت بنا سکتی ہے۔ 170 سے 72 کا نمبر جو ہے وہ درکار ہوتا ہے قومی اسمبلی کی نشستوں کے لیے۔ کوئی بھی پارٹی اگر اتنی سیٹیں جیت جاتی ہے تو بڑی آسانی سے حکومت بنا سکتی ہے۔ اگر عمران خان صاحب سے بلے کا نشان نہ چھینا جاتا تو 170 سے 72 کا جو نمبر ہے وہ بڑا چھوٹا نمبر تھا۔ عمران خان صاحب 200 سیٹیں جو ہیں وہ جیت جاتے، 266 نشستیں ہیں جی، اور اس کے باقی جو مخصوص نشستیں ہوتی ہیں وہ ملا کر تقریباً کوئی 300 350 جو ہیں وہ سیٹیں بنتی ہیں، اور جو صوبائی اسمبلی کی نشستیں ہیں وہ تقریباً 570 کہہ لیں آپ ہوتی ہیں، اور باقی جو ہیں وہ ساری مخصوص نشستیں ہوتی ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کل کیا بنتا ہے جی۔ اب آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں کہ جو عمران خان صاحب کے بیٹے ہیں قاسم اور سلیمان، انہوں نے یہ اپنی جو ہے تصویر شیئر کی ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر۔ انہوں نے کہا ٹمارو از اے ہیوج ڈے آف پاکستان، یور ووٹ از امپورٹنٹ، ایز سون ایز یو آر ایبل ٹو پلیز پوسٹ a photo or video saying I voted PTI with a hashtag vote for PTI to show your support۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ کل پاکستان کے لیے بہت بڑا دن ہے، آپ لوگ نکلیں ایز سون ایز پاسبل، اور صبح صبح نکلیں اور ووٹ ڈالیں، اور اپنی ویڈیو جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر ڈالیں اور کہیں کہ آئی ووٹ فور پی ٹی آئی کا جو ہیش ٹیگ ہے وہ ساتھ لگائیں اور ووٹ ڈالیں۔ یہ پاکستان کے لیے اور پاکستانی قوم کے لیے بہت ضروری ہے۔ تو کل جی عمران خان صاحب کا حساب چکانے کا دن ہے، اور عوام کے پاس اب یہ تقریباً کوئی 12-14 گھنٹے پیچھے رہیں گے، 15 گھنٹے۔ آپ لوگ نکلیں گے ووٹ ڈالیں گے تو اپنی تقدیر بدل لیں گے، ورنہ پاکستان تو چلتا آ ہی رہا ہے اور چلتا ہی رہے گا، جیسے پہلے 75 سال سے چلتا ہے ایسے ہی آگے بھی چلتا رہے گا۔ اپنا اور چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔